بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آگ سے بچنے کا درود۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا درود پاک سکھانے والا ہوں، اگر آپ اس درود پاک کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی آگ سے آپ کی حفاظت ہوگی۔ کوشش کرنی ہے آپ نے اس درود پاک کو خود بھی پڑھنا ہے، ہو سکے آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا۔ اللہم صل علی سید الخلائق وافضل البشر وشفیع الامم یوم الحشر والنشر بعدد کل معلوم لک۔ شفاء القلوب میں درج ہے کہ جو بھی شخص اس بابرکت درود شریف کو 1111 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پانی پی جائے گا، اس شخص پر آگ اثر نہیں کرے گی۔ سبحان اللہ۔